कुर्सियों पे बैठे हैं, वो ठीक है, ओके। कुछ तो बुजुर्ग हैं, उनकी तो वजह है, लेकिन कुछ बिला वजह भी सुकून कर रहे हैं, क्योंकि उनके अंदर ना तख्त है ना बाहर तख्त है, और ना इस तख्त की वो तमजीद और ताजीम कर रहे हैं। लिखा मेरा घर बरकत का घर है। आप इस तख्त को तब तक नहीं देख सकते, इसकी बरकत को रिसीव नहीं कर सकते, जब तक ना कहेंगे कि वो कद्दूस और पाक है, और उस रूह के साथ उसके पास ना आएंगे। जो ही आप खुदा के तख्त के सामने आते हैं, बरे का खून आपको धो देता है। हालेलुया। बरे का खून आपको पाक करता है, क्योंकि बगैर खून के आप उस तख्त तक नहीं पहुंच सकते। उम्मतों और कौमों के पास ये बरकत नहीं है, ना वो खुदा के तख्त को जानती है, और ना वो कभी उसके सामने आई है, और ना खुदा कभी उनके सामने आया है, क्योंकि वो अपने आप को उन पर ज़ाहिर करता है जो रूह में आते हैं। जिस दिन आप इस ईमान के साथ इबादत गाह में आए, इस गेट के अंदर दाखिल होते ही आपको महसूस हो कि मैं खुदा की हजूरी में आ गया हूं, उस दिन आपको खुदा का तख्त नजर आएगा, और तमजीद और ताजीम ऐसी, पकीज़गी ऐसी, आप गुनाह से लदे पदे आएंगे और कद्दूस कद्दूस कहते हुए जाएंगे। हालेलुया। क्योंकि आप पाक हो जाएंगे, उसकी कद्दूसियत आपको पाक कर देगी। दिन रात, हर वक्त, 24 घंटे, हर लम्हा, हर वक्त खुदा को आसमान की तमजीद और ताजीम की जाती है, ना कि अपने आप से, बल्कि उसी की कद्दूसियत की ताजीम की जाती है कि तू क्या है? कद्दूस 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 है, तू पाक है, और तेरी मानद कोई नहीं है। ये 24 बुजुर्ग खुदा के तख्त का हिस्सा, ये इंसान है। ये क्या है? इंसान है, बुजुर्ग है, 24 है, और ये खुदा की बातों को जानते हैं, क्योंकि ये बुजुर्गी उन्होंने, खुदा ने उन्हें बख्शी। जब यूहन्ना जार जार रोता है, अगले 5वें बाब में देखेंगे, तो एक बुजुर्ग क्या कहता है? यूहन्ना मत रो, ना रो, ये खुदा का तख्त है, ये रोने की जगह नहीं है। ये तूरमा जो तूने बाप के हाथ में देखा है, इसे उसका बेटा लेने वाला है। वो यहूदा का बब्बर है, वो मौत पर, कब्र पर, गुनाह पर, अब इंसान के सारी बदकारी पर गलबा पाएगा, क्योंकि वो यहूदा का बब्बर है। वो जमीन की सारी उदासी पर फतह पाएगा। वो यहूदा का बब्बर है, और वो मत रो यूहन्ना, देख यहूदा का बब्बर जो दाऊद की असल और नस्ल से है, गालिब आया। हालेलुया। उम्मतों के कौमों के दावे झूठे हैं, क्योंकि गालिब आना मौत पर है, और मौत पर किसने फतह पाई है? किसने पाई है? मौत पर खुदा के बेटे ने फतह पाई है, जो यहूदा का क्या है? बब्बर है। आप तो चलाते नहीं ना, मैं फ्यूचर की बात आपको बता रहा हूं। ये मकाशवा है, इस नबूत की किताब को पढ़ने वाला, सुनने वाला, और जो कुछ इस पे लिखा है अमल करने वाला क्या है? मुबारक है। आप एक उम्मत को रोते हुए देखेंगे, किसके लिए? खुदा के लिए। वो ऐसे पाक दामन होकर ललकारेंगे और आंसू के साथ खुदा को वेलकम करेंगे, क्योंकि वो जान जाएंगे कि यीशु के खून के बगैर खुदा का तख्त उनके दरमियान लगने वाला नहीं है। तो किसको पहचानेंगे? यीशु को। किसको पहचानेंगे?
وہ پہچان ہمیں پہلے سے دی گئی ہے تاکہ ہم یسوع کو پہچانیں، کیونکہ یسوع کے بغیر کوئی باپ کے تخت کے پاس نہیں جا سکتا۔ جب آپ ایسی باتیں سنتے ہیں تو ابلیس کہتا ہے وہ اسے سمجھ نہ آ جائے، پھر میرا اس پہ کنٹرول کیا ہوگا؟ ختم ہو جائے گا، کیونکہ خدا کا تخت بجلیاں، آوازیں، گرجوں کے ساتھ آپ کے دل و دماغ، آپ کے دل پر تخت نشین ہو جائے گا، اور آپ کا بدن خدا کی ہیکل بن جائے گا، اور اس کی ہیکل میں ہر کوئی جلال ہی جلال پکارتا۔ کیا سب کہیں گے اس کی ہیکل میں ہر کوئی؟ بالکل مزہ نہیں آیا۔ اس کی ہیکل میں ہر کوئی، اس دن روح میں آئے گے، اس دن مزہ آئے گا۔ پھر دیکھیں، جو ہی آپ نے کہا جلال ہی جلال پکارتا ہے، آپ کے ابلیس صاحب نکل کے باہر نہ بھاگے کہ یہ کیا ہو گیا، کیونکہ اس کا جلال کتاب میں کوئی قوت ٹھہر نہیں سکتی ہے۔ وہاں صرف کروبی رہ جاتے ہیں، بزرگ رہ جاتے ہیں۔ 24 بزرگ خدا کے بارے میں جانتے ہیں، اس کی شخصیت کے بارے میں جانتے ہیں، ان کا چہرہ ہر وقت خدا کو تکتا رہتا ہے، اور وہ اپنے منہ سے ہر وقت قدوس قدوس کہتے رہتے ہیں۔ یہ 24 تخت آسمان پر خدا کے تخت کے سامنے لگے ہیں تاکہ خدا کی قدوسیت و بزرگی کا اعلان کریں۔ کہیں کسی کتاب میں آپ کو خدا کا تخت نظر نہیں آئے گا، بائبل مقدس مکاشفہ کی کتاب، بلکہ پیدائش ہی سے لے کر مکاشفہ تک آپ خدا کے تخت کو دیکھیں گے۔ ہاللیلویا۔ پھر کوئی تبدیلی نہیں ہے۔ دانیل نے بھی، حزقیال نے بھی اس تخت کو دیکھا، اور جو کچھ انہوں نے بتایا وہی یوحنا نے دیکھا، اور میں چاہتا ہوں یہی آپ بھی دیکھیں۔ ہاللیلویا۔ جس دن آپ اس تخت کی تعظیم کے لیے آئیں گے، آپ خدا کے جلال اور ربر کو محسوس کریں گے اپنی زندگی میں۔ خدا کا کلام، خدا کے روح نے کچھ کہا ہے، میں پھر کہوں گا، جس کے کان وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے۔ جس دن آپ نے اس تخت کی قدر کی، آپ کا رشتہ بحال ہو جائے گا۔ تم برے ہو کہ اپنی اولاد کے لیے اچھا سوچتے ہو، میں تیرا آسمانی باپ ہوں۔ آپ جب باپ کہہ کے پکاریں گے تو ساری قوت آسمان سے آپ کے لیے اتر آئے گی۔ آپ کی اداسیاں، آپ کے غم، آپ کی پریشانیاں، آپ کی بیماریاں، آپ کی اداسیاں اس وجہ سے ہیں کیونکہ آپ کے خدا کے تخت سے دور کھڑے ہیں، آپ اس کی حضوری و تجلی میں نہیں ہیں، ورنہ آپ کی زندگی میں بہار آ جاتی۔ آپ فضل و جلال کے تخت کے سامنے تمجید اور تعظیم کرتے ہیں۔ خدا نے انسان کو اپنی صورت پہ بنایا ہے، اور جب وہ اپنی صورت کو لے کر ہم خدا کے پاس آتے ہیں، پھر برے کے خون سے ہماری خطاؤں، غلطیوں کو دھو دیتا ہے، تو ہم بھی ان بزرگوں کے ساتھ مل کر کیا کہتے ہیں؟ بس یہ کمیاں ہیں ہمارے اندر، نہ ہم اپنے ہاتھوں سے، نہ اپنے ہونٹوں سے جلال دیتے، نہ کوئی ردم ہے، نہ کوئی کوالٹی ہے کہ ہم اس کی تمجید کریں، کیونکہ ہمیں صحیح حقیقی خدا مل چکا ہے اور ہمیں قدر نہیں ہے، لیکن وہ آپ سے محبت رکھتا ہے۔ ہاللیلویا۔ بس اسی کی محبت کا فائدہ اٹھاتے جائیں۔ وہ آپ سے کیا رکھتا ہے؟ محبت رکھتا ہے، اور ایسی محبت جو آپ کے ماں باپ بھی آپ سے نہیں رکھتے ہیں، لیکن وہ آپ سے محبت رکھتا ہے۔ وہ کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا ہے، کیونکہ اس نے اپنی صورت پہ ہمیں پیدا کیا ہے۔ وہ ہم سے محبت رکھتا ہے، اس نے اپنا بیٹا ہمارے لیے بخشا ہے، اس نے کہا ہے